فیصل آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر چودھری شاہ جہان مائیکل بھٹی نے خوشپور میں بے نظیر انکم سپورٹ کیمپ لگایا اور غریب لوگوں کی داد رسی کی۔ چودھری شاہ جہان مائیکل خوشپور میں اپنے بھرپور قائدانہ صلاحیت کو مد نظر رکھتے ہوئے گاؤں کے تمام سیاسی اور سماجی کام بخوبی سر انجام دے رہے ہیں، جبکہ خصوصی طور پر ترقیاتی کاموں پر توجہ بھی دے رہے ہیں۔ انہوں نے اس موقع پر ایم پی ایمینول اتر جولیس کا شکریہ ادا کیا، جنہوں نے غریب عوام کے لیے کیمپ لگایا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایم پی ایمینول اتر جولیس نے کہا کہ آپ کے جو مسائل ہیں ان کو ترجیح بنیادوں پر حل کیا جائے گا، اور نوجوان قیادت چودھری شاہ جہان کی ہدایت پر آپ کے مسائل ضرور حل طلب ہوں گے۔